اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یاد رکھیں، کسی بھی عمل کی قبولیت کے لیے ضروری ہے باطن کا صاف ہونا اور نماز کا پابند ہونا۔ آج جو عمل ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں اس کی برکت سے کالی کھانسی کا علاج ممکن ہے۔ اگر کالی کھانسی ہو جائے تو 7 دن تک 141 مرتبہ سورہ الم نشرح کو پڑھ کر پانی پر دم کر کے مریض کو پلائے جائے اور اسی کو لکھ کر تعویذ بنا کر گلے میں ڈالا جائے، انشاءاللہ عز و جل شفا ہوگی۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔